چلتے ہیں، پیر اپنے دبا کے چلتے ہیں، ان مجاہدوں کی یہ عادت ہے، سر ہمیشہ اٹھا کے چلتے ہیں، ہم نے سے گزرے گی۔ خواتین و حضرات، ان کیڈٹس کے جذبے آسمان سے بلند اور چٹانوں سے زیادہ مضبوط ہیں۔ سب سے آگے لائنز کے نام سے پہچانے جانے والے نمبر فور اسکواڈن کے 454 دستے اسلامی کے جبودے کے سامنے سے گزر رہے ہیں۔ As it seems to the naked eye, performing such a maneuver requires